कलम और अपिया के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बाबा मोहम्मद जया खान साहब की किताब पिया रंग काला हाजिर है। अगर हमारी कोशिश अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। वो ज़हर खंदा सी कहने लगी, हाँ मैं जानती हूँ इस नथ ने मेरा बंद नसीबा क्या खोलना है। अब मुझे अपनी कब्र का खुला मुंह जरूर दिखाई दे रहा है। रोशनी खान, तू भी और मैं भी जानती हूँ कि मेरा जन्म इस बाजार और हवेली में नहीं हुआ। बड़ा धुआं सा एक मंजर मेरे हाफजे के किसी कोने में सिमटा पड़ा है। वो दूर खलाओं में देखती हुई कहने लगी, हमारा एक आंगन था, बैल और गायें थी। मेरे अब्बा और अम्मा, एक हमारी बूढ़ी सी दादो होती थी। मैं अपने अब्बा के कंधे पे सवार मेला देखने आई थी। एक छोटी सी मस्जिद थी, मुझे पास बिठाकर अब्बा नमाज पढ़ रहे थे। मैं मीठे बाजरे के लड्डू खा रही थी कि कुछ चिड़ियां आसपास आकर मंडलाने लगी। मैं लड्डू तोड़ कर उन्हें बाजरा खिला रही थी। इसी दौरान चादर लपेटे एक शख्स बाहर दरवाजे पे आया। उसके हाथ की हथेली पे एक नन्हा सा चूजा चूं चूं कर रहा था। उसने मुझे इशारे से चूजा लेने के लिए कहा। मैं सिरकती हुई दरवाजे तक पहुंची। उस मुंह डांपे शख्स ने चूजा मेरी हथेली पे और अपनी चादर मेरे सर पे डाल दी। और हाँ, ये सारी बात आज पहली बार मैंने तुम्हारे सामने बयान की है, इसलिए कि एक तो तुम मुसलमान हो, दूसरे ये कि शायद फिर मुझे अपने दिल की भड़ास निकालने का मौका ना मिले। मैं अल्लाह के एक मुत्तकी बंदे के घर इसके लिए रहमत बनकर पैदा हुई और अल्लाह के घर से ही इससे बिछड़ गई। उस वक्त मैं इतनी कम सिन थी कि मुझे ना तो बाप का नाम का पता था और ना ही गांव या इलाके की पहचान थी। 12-13 बरस मैंने यहाँ बड़ी बीबी के हाँ पाँव पिंडलियां दाबते, गालियां झिड़कियां और कोसने सुनते सहते गुजार दिए। मेरा नाम नसीबो भी शायद बीबी ने ही रखा था। बड़ी बीबी ने मेरे साथ जैसा भी सलूक किया सो किया, मगर एक बहुत बड़ी नेकी की कि उसने मुझे गंदे धंधे में नहीं लगाया। एक दफा कहा था कि जैसी भी है मुसलमान बच्ची है, ये इस जोगी ही नहीं, इसे तो किसी दरगाह पे बिठा देना चाहिए, कोठे पे बैठने की ये चीज नहीं। मगर अब ये नथ, रोशनी खान ने अनखाया लुकमा वापस थाली में रखते हुए कहा, हाँ ये नथ उसी लड़की को पहनाई जाती है जिसके दाम खरे करने हो। नसीबो, तुमने अपनी कथा सुनाकर मुझे हिला दिया है और ये याद दिलाकर कि मैं भी एक मुसलमान हूँ, मुझे सोते से जगा दिया है। तुम तो जानती हो कि मैं भी इसी माहौल की पैदाइश हूँ, यहीं का परवरदा हूँ। मैं एक तवाइफ की नाजायज औलाद हूँ। मेरा बाप एक इंतहाई दौलतमंद, खूबसूरत, असरो रसूख वाला मगर अय्याश इंसान था। मुझे आज ये बताते हुए भी शर्म महसूस होती है कि वो मुसलमान था जबकि मेरी माँ हिंदू थी। तुम जानती हो, बल्कि सब जानते हैं कि बड़ी बीबी जो मुझसे 30 बरस बड़ी है, मुझे रखेल रखा हुआ है। दिन के उजाले में मुझे जूते मारती है और रात की तन्हाई में मेरे तलवे चाटती है। वो दरपर्दा मेरी हर जरूरत और अय्याशी का ख्याल रखती है, मगर मैं ऐसी जिंदगी और बड़ी बीबी के लोलो पोपो से बेजार हो चुका हूँ। अब मैं शराफत, मेहनत और इज्जत की जिंदगी गुजारना चाहता हूँ। रोशनी खान कुछ देर खामोश रहने के बाद ठहरे ठहरे अल्फाज में कहने लगा, ये आज तुमने इंतहाई मायूसी और मरने की बातें की हैं, इनसे मुझे बड़ी तकलीफ होती है। मैं जानता हूँ कि तुम एक पाक दामन और किसी शरीफ वालिदैन की औलाद हो। हालात और किस्मत ने तुम्हें इस गंदगी में ला फेंका है। तू मायूसी और हौसला हारने के बजाय इस गंदी दलदल से निकलने की कोशिश करो, क्योंकि अभी तक बहुत कुछ तुम्हारे बस में है। अगर तुम्हें कोई बुर्दा फरोश यहाँ लाकर बेच सकता है तो कोई सरफरोश अल्लाह का बंदा तुम्हें यहाँ से निकाल कर भी ले जा सकता है। नसीबो एक इस्तेहज़ाइया सी हंसी से बोली, रोशनीए, ये जगह ताज़ा सेहतमंद ग़िज़ाइयत से भरपूर सुर्ख पोस्त की मंडी है। यहाँ बोटी बोटी, अंग अंग, नस नस, टटोल और सूंग चक कर भाव चुकाया जाता है, और ये सब कुछ मेरे पास नहीं। हमदर्दी, खुलूस और इंसानियत जैसे अल्फाज और जज्बे भी किसी न किसी मफादो मुसलहत के तहत ही उभरते हैं। रंगीन आबोताब वाले खूबसूरत कीमती नगीनों के होते हुए कोई भला मामूली बेकीमत पत्थर को क्यों पसंद करेगा। दुनिया में बड़े बड़े सरफिरे और बदमगजे पड़े हैं नसीबो, जो हमेशा घाटे का सौदा करते चले आए हैं। वो इसका हाथ पकड़ते हुए बोला, अगर मैं हमेशा के लिए ये हाथ पकड़ लूं तो क्या तुम छुड़ाना चाहोगी? रोशनीए,
یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ تم اپنی عمر اور قد کاٹ دیکھو، میں تو ابھی 16 کی بھی نہیں ہوئی ہوں۔ وہ ہنس دیا، بولا تم نے بڑی بی بی کی عمر، ڈیل ڈول اور رنگے ہوئے سفید بالوں کی چٹیا دیکھی ہے؟ اگر ایک قبر رسیدہ بڑھیا اپنے پوتے کی عمر کے بچے کو اپنا محبوب یا رکھیل بنا سکتی ہے تو کیا ایک کھڑی عمر کا مرد ایک نوعمر لڑکی سے حق نکاح نہیں کر سکتا؟ یہ کوئی انہونی بات تو نہیں؟ نصیبہ اٹھتے ہوئے بولی، روشنیے مذاق ختم کرو۔ تم جیسے خوبصورت ترادار صحت مند مرد جسے ایک سے بڑھ کر ایک جوان حسین عورت مل سکتی ہے، جس کے لیے علاقے کی خوبصورت سے خوبصورت عورتیں ٹھنڈی آہیں بھرتی ہوں، اسے ایک بے حیثیت کم سن چیچک رو بدصورت مریل سی چھوکری سے کیا نسبت؟ نہیں، بلکہ یوں کہو تو زیادہ صحیح ہے کہ ان مومی روگنی پتلیوں کو تم سے کیسی نسبت؟ نصیبو، برائی، حرام، جھوٹ کیسے بھی حسین اور دل فریب کیوں نہ ہو، انت ان کا سوائے خرابی، رسوائی، نقصان کے اور کچھ نہیں ہوتا۔ اسی طرح اچھائی، سچ اور نیکی سے وقتی طور کیسے ہی نقصان، گھاٹے دکھائی دیتے ہوں، بالآخر خیر ہی نکلتی ہے۔ ہاں، یہ ضرور سوچ اور سمجھ لینا کہ میں کوئی اچھا آدمی نہیں ہوں، لیکن مسلمان ضرور ہوں۔ اب دیکھ لو کہ تم کسی غیر مسلم کے ہاں بکنا پسند کرو گی یا کسی مسلمان کو ترجیح دو گی جو تمہیں دل کی گہرائیوں اور سچائیوں سے چاہتا بھی ہو۔ وہ سر جھکا کر یوں بیٹھ گیا جیسے کوئی نالائق طالب علم اپنے سخت گیر استاد کے سامنے سرنگوں سا بیٹھا ہوتا ہے۔ نصیبہ بہت دیر تک اسے دیکھتی رہی، آخر جب وہ بھی اس طرح سر ڈال کر بیٹھ گئی تو روشنی خان مسکراتا ہوا وہاں سے نکل آیا۔ بڑی بی بی دوپہر کے خاصا کے بعد اپنے کمرے میں کیلولا کر رہی تھی کہ روشنی خان اجازت لے کر اندر داخل ہوا۔ پریم رس کور اس کی بے وقتی آمد پر ٹھٹکی تو ضرور، مگر متعجب نہیں ہوئی کہ کبھی کبھار وہ کسی اچانک ضرورت کے تحت وقت بے وقت منہ اٹھائے چلا آیا کرتا تھا۔ پہلے تو وہ اسے نیند سے جل تھل نیم باز آنکھوں سے گورتی رہی، شاید وہ اس کی اس وقت آمد کا مقصد اپنے حساب سے جاننا چاہتی تھی۔ اس نے اپنی طوائفانہ 12ویں حصے خاص سے محسوس کیا کہ روشنی خان کے دیے کی لو آج کچھ زیادہ ہی روشن ہے۔ وہ بڑی بی بی کی فرشی نشست کے پاس خاموشی سے دم دبا کر بیٹھ گیا۔ وہ مصنوعی سے تحکمانہ انداز سے پوچھنے لگی، کہو روشنی، کیا بپتا آ پڑی جو اس طرح منہ لٹکائے ہوئے ہو؟ بڑی بی بی، وہ نصیبو ہے نا؟ وہ ہاں نصیبو ہے، کیا ہوا اسے؟ وہ اسی انداز میں سر جھکائے ہوئے ممایا، اسے نتھلی پہنا دی گئی ہے اور میں اس کی نتھ اتارنا چاہتا ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ چپ ہو گیا تھا۔ بڑی بی بی کو جیسے پشت پہ کسی بڑے سے بچھو نے ڈنگ مار دیا ہو۔ وہ سنبھل کر بیٹھتے ہوئے اسے عجیب سی نظروں سے گورنے لگی، پھر اد بدا کر بولی، روشنی، نتھ اتارنے کا مطلب تم سے اور مجھ سے زیادہ کون جانے گا؟ میں نے نصیبوں پہ بڑی رقم پھینکی ہوئی ہے، میری ڈوبی رقم نکلنے کا سمے آیا تو کمبخت تو گھر سے ہی سمپولیے کی مانند نکل آیا۔ ہم اپنے خانہ زادوں سے کاروباری معاملات نہیں کرتے۔ نیموا آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے پاؤں پسار کر کہنے لگی، ذرا میرے پاؤں دباؤ۔ بڑی بی بی، اب مجھے اس خدمت سے معذور سمجھو، میں صرف یہاں اس وقت نصیبوں مانگنے آیا ہوں۔ اب تو پریم رس کور کو جیسے کسی کالے سانپ نے کاٹ لیا ہو۔ اپنی آنکھوں اور کانوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا کہ روشنی خان کبھی ایسا گستاخ و بے باک بھی ہو سکتا ہے۔ وہ شعلہ بار نگاہوں سے اسے گورتے ہوئے طوائفانہ طور پر پوچھنے لگی، کیا دام لگاتے ہو نصیبوں کے؟ وہی جو کبھی آپ نے روشنی خان کے لگائے تھے۔ یہ کچھ اپنے آپ ہی اس کے منہ سے نکل گیا، جسے سن کر پریم رس کور پہ جیسے فالج کا اٹیک ہو گیا ہو۔ اسے اپنا جسم سن ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ سوچنے لگی کہ ضرورت کے کھونٹے پہ مجبوری کی زنجیر سے ہر حرام و حلال جانور کو باندھا تو جا سکتا ہے، مگر اسے ہمیشہ روک کر نہیں رکھا جا سکتا۔ وہ جیسے اپنے تئیں کوئی فیصلہ کر چکی تھی، وہیں سے آواز لگا کر ایک خادمہ کو بلوایا اور فوراً اسی وقت نصیبوں کو طلب کیا۔ اس کے پہنچنے میں بلا کیا دیر لگتی تھی، وہ سہمی ہوئی بارش میں بھیگی کبوتری کی طرح سامنے کھڑی تھی۔ دونوں کو کافی دیر سر سے پاؤں تک گورنے کے بعد بڑی بی بی نے نصیبوں سے پوچھا، نصیبوں، روشنی نے تم سے کبھی کوئی بھی غیر اخلاقی حرکت کی ہے؟ وہ کپکپاتی سی آواز میں بولی، غیر اخلاقی تو نہیں، اخلاقی حرکت ضرور کی ہے۔ بڑی بی بی نے لہجے کا پینترا بدل کر پوچھا،
کبھی ہم نے تمہیں کوئی غیر اخلاقی کام کرنے کے لیے کہا ہو یا آمادہ کرنے کی کوشش کی ہو؟ وہ اسی بے خوفی سے بولی، نتھ ڈالنے کے علاوہ کبھی کوئی ایسی بات نہیں کی۔ یہ ہم کنجروں کی ریتیں اور رواج ہیں جن سے انحراف ہمارے لیے ممکن نہیں ہوتا۔ بڑی بی بی نے اس کی آدھی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ نصیبوں نے بھی اسی طرح ترک جواب دیا، بڑی بی بی، ایسے ہی ہم شریفوں کی بھی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں۔ ہم آپ کے قدموں میں زندگی تو گزار سکتے ہیں، آپ کے پاؤں دھو دھو کر پی سکتے ہیں، مگر ناک میں نتھ ڈلوا کر نہیں جی سکتے۔ بڑی بی بی روشنی خان کی جانب نفرت سے دیکھتے ہوئے بولی، تم روشنی کو شاید مکمل طور پر نہیں جانتی، یہ سر سے پاؤں تک کنجر ہی کنجر ہے۔ کنجر کوئی ذات یا قوم نہیں، عورت کی کمائی کھانے والا اور اس کو بیجا سر پر چڑھانے والا کنجر ہوتا ہے۔ کنجر کی کوئی ماں، بہن، بیوی، بیٹی نہیں ہوتی، اور ہاں جسے ایک بار حرام راس آ جائے وہ پھر کبھی حلال نہیں کھاتا۔ اگر کبھی کھا بھی لے تو قے اور دست لگ جاتے ہیں۔ اب بھی کچھ نہیں بگڑا، سوچ لو، یہاں رہنا ہے یا روشنی کے ساتھ جانا ہے؟ وہ ناک سے نتھ اتار کر اس کے قدموں میں دھرتے ہوئے کہنے لگی، بڑی بی بی، آپ نے مجھے نصیب و نام دیا ہے، اگر میرے نصیب میں یہی روشنی ہی لکھا ہے تو میں بھی خوش ہوں۔ کسی اونچی ذات اور عزت دولت والے کی رکھیل رہنے سے کسی کنجر کی بیوی بننا میرے نزدیک زیادہ افضل ہے۔ وہ پھر بیوی کو چراغ خانہ بناتا ہے یا شمع محفل، یہ اس کے اپنے اعمال ہیں۔ بڑی بی بی نے توجہ اور سکون سے نصیبوں کی باتیں سنی، پھر وہ روشنی خان سے مخاطب ہوئی، روشنی، آج ابھی سے تمہارا اس ڈیرے سے تعلق ٹوٹا۔ تم آج سے ٹھیک 7 روز بعد چند معززین کے ساتھ یہاں پہنچ جانا اور نصیبوں کو بیاہ کر لے جانا۔ پریم رسکور کے یہ الفاظ روشنی خان کے کانوں کے قریب تڑتڑی پٹاخے کی مانند پھٹے۔ وہ کسی گھوڑے گدھے کی طرح بدکا ضرور مگر بدحواس نہیں ہوا تھا۔ وہ تو یہاں کشتیاں جلا کر آیا تھا، اسے خوب اندازہ تھا کہ آج تخت ہے یا پھر تختہ۔ عشق میں تو یہی کچھ ہوتا ہے۔ پریم رسکور جیسی توپ عورت جس نے ایک زمانے کو اپنی لاتوں، گاتوں اور باتوں کی آڑ سے گزار دیا ہوا تھا، اس کے دانتوں سے شکار چھین کر لے جانا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ اگر بڑی بی بی پریم رسکور روشنی خان کی کانی نہ ہوتی تو وہ اسے کھڑے کھڑے 2 کوڑی کا کر دیتی، مگر اس زمانہ چشیدہ نائکہ نے اس نازک موقع پہ بڑی دور اندیشی سے فوری فیصلہ کیا تھا، اور کیوں نہ کرتی؟ یہ اشواء و غمزہ فروش لوگ ہوتے ہی وقت شناس ہیں۔ وقت کا صحیح استعمال اور اس سے کماح کا فائدہ حاصل کرنا کوئی ان سے سیکھے۔ یہ وقت اور موقع شناس ہی نہیں، چہرہ مورا اور مزاج شناس بھی ہوتے ہیں۔ انسانی فطرت، جبلت، نفسیات، جنسیات، جذباتیت، انسانی کمینگی، درندگی، نفرت، محبت، وفا، دغا سے جتنے یہ لوگ واقف ہوتے ہیں اور کوئی نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ ادنا سے اعلیٰ، سفلا سے اصیل، جاہل سے عالم تک ہر قبیل کا بندہ ان کے بندہ بے دام بن جاتا ہے۔ بڑی بی بی جان چکی تھی کہ تیر کمان سے نکل چکا ہے، اب فضیہ کھڑا کرنے سے اپنی آپ بھی جاتی ہے۔ گلی کوچے کو سنائے بغیر عزت و برم سے اس تلخ گونٹ کو حلق سے نیچے اتارنے میں ہی اس نے اپنا بڑا پن سمجھا۔ اس میں کچھ نام نیکی بھی تھی، نصیبوں کی حد تک تو ٹھیک تھا، مگر روشنی کی جانب دھیان جاتا تو سینے پہ سانپ لوٹ جاتا۔ یہ تصور کر کے کہ یہ بے وفا، ہرجائی، دغا باز اب اس کی بجائے نصیبوں کا دم بھرے گا، اس کا کلیجہ حلق میں آ جاتا۔ کئی مرتبہ وہ اپنے ارادے اور کیے ہوئے فیصلے سے پھسلتے پھسلتے رہ گئی۔ روشنی جیسا طرحدار اب اس کے پاؤں دابنے والی 2 ٹکے کی چیچک ماری کلوسی ہوئی 4.5 فٹی چھوکری کے پہلو میں ہوگا، یہ خیال آتے ہی وہ کلیجہ محسوس کر رہ جاتی۔ واقعی عورت چاہے بیوی ہو یا محبوبہ رکھیل، اپنے مقابل کسی اور عورت کو برداشت نہیں کر سکتی۔ البتہ طوائف کی بات الگ ہے، کیونکہ وہ عام گھریلو شریف عورت کے برعکس اکثر دماغ سے کام لیتی ہے۔ یہ درمیانی 5-7 دنوں کا نپٹنا بھی اس نے اس موہوم سی امید کے پیش نظر رکھا تھا کہ شاید اس دوران اس کا دماغ ٹھکانے آ جائے۔ کمبخت کم ظرف جل تھل بحر الکائل کو چھوڑ کر پایاب سی گومتی پہ جا پڑا، اور کم نصیبوں کا منہ نہ ماتھا ادھر تھا کیا جو کسی کو باتا۔ شاید یہیں پہ کسی نے کہا تھا کہ دل آنے کے انداز نرالے ہیں۔
रोशनी खान यूं पल्लू झाड़ कर यहाँ से निकला जैसे वो अंगारे उगाता और उजालता रहा हो, फिर एक लंबी कैद भुगतने के बाद आज़ाद हुआ हो। उसके तो फूटे मुंह से ये तक ना निकला कि बड़ी बीबी मुझे अपने कदमों से दूर ना करें या मुझसे कोई खता हो गई हो तो माफ़ कर दें। उसने जाते समय आदाबे बंदगी या शुक्रिया तक ना कहा और ना ही पलट कर एक नज़र नसीबों की जानब देखा। प्रेम रस कौर नफरत भरी निगाहों से उसे जाते देखते हुए कहने लगी, घर का ना घाट का, 2 टके की औकात का, नसीबो ओ बदनसीबो, देख लिया कलजुग, मोरी की मट्टी मीनारे पे चढ़ी, आस्तीन का सांप, हाय गड़ा उतरवा कर रेशम पहनवाया, बतौली के खड़वे फेंकवा कर सूची कामदारी सलीम शाही पाँव डलवाई, बटियारे की पतली दाल और चपाती से उठाकर बिरयानी और कोरमे पे बिठाया, मगर कम जात को इज्जत आसूदगी रास ना आई। हाय नसीबो, तू आज से बदनसीबो हो गई। जिस तोता चश्म एहसान फरामोश ने मेरी मेहरबानियों और एहसानों का ये बदला दिया, वो तुझ जैसी 1.5 थनी बिहारी बकरी का कितने रोज दूध पिएगा। अरे मेरी बात याद रख, तीसरे रोज ही तेरे दाम खीसे में डालकर तुझे किसी कसाई के हवाले कर देगा। रोइयो फिर बैठी 2 हथड़ उठाती, अरे बदलिहाजी बदशगुनी कलमुही शगनों की नथ उतार फेंकी, बरादरी वालों को खबर हो जावे तो कोई तेरे मुंह ना थूके। अब भी वक्त है, उठा इसे और जैसे उतारी है वैसे ही पहन। नसीबों ने सर उठाकर एक नज़र नथ की जानब देखा, फिर दाढ़ मारती हुई बड़ी बीबी के पाँव में गिर गई और हिचकियों के दरमियान फरियाद सी करने लगी, बड़ी बीबी मैंने कभी नहीं बताया, मैं मुसलसल कई बरसों से एक ख्वाब देख रही हूँ। एक बुजुर्ग सफ़ेद दाढ़ी और नूरानी चेहरा कहीं से आते हैं, खमीदा कमर थके हारे मुझे अस्सलाम वालेकुम कहकर मेरे सर पे दस्ते शफकत रखते हैं, फिर जेब से सुर्ख रुमाल जिसमें चांदी के 2 रुपए बंधे होते हैं मेरी झोली में डाल देते हैं और हाथ उठाकर मेरे लिए दुआ करते हैं। मगर आज यानी पिछली शब यही ख्वाब एक छोटी सी तब्दीली के साथ देखा है। मामूल की सारी कार्रवाई के बाद इन बुजुर्गवार की निगाह अचानक मेरी नथ पे पड़ी, यहीं उनके चेहरे का रंग मुतगैर सा हो जाता है। कदरे खफगी से मुझे हुक्म देते हैं कि इस नथ को उतार कर फेंक दे, ये तुम्हारे लिए नहीं, वापस कर दो, इसे लौटा दो। मैं हाथ जोड़कर अर्ज करती हूँ कि ये नथ मुझे बड़ी बीबी के हुक्म और डेरे कटम की रीत और रिवाज के मुताबिक पहनाई गई है। ये नथ एक बार पहना दी जाए तो फिर इसे वही उतारता है जो डेरा दारनी के मुंह मांगी नथ उतरवाई अदा करता है। मेरी ये बात शायद उन्हें नागवार गुजरी, कदरे खफगी से बोले, इतने अरसे से हम तुम्हें लाल रुमाल में बांध कर रुपए दे रहे हैं, वो सब उठाओ और जो मांगे उसे दे दो, मगर ये नथ उतार दो। जाने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स में अपनी राय दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपनी अगली किस्त में। अस्सलाम वालेकुम।